السلام عليكم وجت سنتے ہم عمل کرتے اگر عمل کرتے تو ہم پر دن بری آتی واج تو سنتے لیکن ہم عمل کرتے اگر عمل کرتے تو ہم پر دن بری آتے ہم مسلمان ہیں مگر ہم سے مسلمان ہم مسلمان ہم مسلمان ہیں مگر ہم سے مسلمان دل میں ہے ایمان تو پھر کیوں دین پر چلتے دل میں ہے ایمان تو پھر کیوں دین پر چلتے واج تو سنتے ہم عمل کرتے اگر عمل کرتے تو ہم پر دن بری آتے باپ دادا ہی کے دولت اکڑنا آج ہے دولت ہمارے پاس کچھ بھی نہیں باپ دادا باپ دادا ہی کے دولت اگر نہ آج ہے دولت ہماری پسند کل کچھ بھی نہیں رات دن بجتے گھروں میں ریڈیو ٹیلی ویژن اس وجہ سے گھروں میں خیر و برکت نہیں رات دن بجتے اس وجہ سے گھروں میں وہ خیر و برکت نہیں واج تو سنتے لیکن ہم عمل کرتے نہیں اگر عمل کرتے تو ہم پر دن بری آتے نہیں گھٹتی جاتی مساجد میں نماز دن بدن گھٹتی جاتی مساجد میں نماز دن بدن اور گھروں سے سزا تلاوت آتی نہیں گھٹتی جاتی مساجد میں اور گھروں سے صدا تلاوت آتی نہیں عورتیں گھروں میں نماز کیوں نہیں پڑھتی بھلا عورتیں نماز کیوں نہیں پڑھتی بھلا کیا غضب ہے مرد مسجد میں بھی آتے نہیں عورتیں
کیا گزب ہے مرد مسجد میں بھی آتے نہیں، وعظ تو سنتے لیکن ہم عمل کرتے نہیں، اگر عمل کرتے تو ہم پہ